दोस्तों, अब फिर पाकिस्तान में एक नया पेंडोरा बॉक्स खुल गया है और पेंडोरा बॉक्स है दुबई लीक्स के नाम से। आज का हमारा मौजू यही है। सलाम और आदाब, नदीम आपकी खिदमत में हाजिर है नए व्लॉग के साथ। दोस्तों, ये पहली बार ये नहीं हुआ है कि पाकिस्तानी अवाम के सामने ये कोई बॉक्स खुला हो या ऐसी बात आई हो कि हमारे जो अरबाब इक़्तिदार हैं उसमें तमाम तबका शामिल है, यानी कि सियासी तबका हो, अस्करी तबका हो, ब्यूरोक्रेट हो या दीगर जो फोर्सेस के इदारे हैं, तमाम इदारों के टॉप के लोगों का दुबई में तकरीबन 11 से 15 अरब डॉलर की जायदादें मौजूद है। यानी कि जितनी रिजर्व फंड हमारे पास होती है तो हम बहुत खुश होते हैं कि हमारे पास 11 अरब डॉलर पड़े, हमारे रिजर्व फंड में पैसे पड़े हमारे पास 12 अरब 15 अरब डॉलर है। इसी से मिलते जुलते इतनी ही रकम की जायदाद दुबई में खरीदी गई है। तो भाई खरीदें, ठीक है। पहली बार ऐसा लिस्ट नहीं हुआ। पनामा लिस्ट आपके जहन हाफजे मौजूद होगा और भी लिस्ट आती रहती हैं। तो मैं अगर उस मौजू पे सीधे सीधे तरीके से बात करूं तो बात बड़ी हो जाएगी संगीन, मुझ जैसे छोटे आदमी की ज़बान से निकली बात। तो इसलिए इस तमाम बात को, इन तमाम लीक्स को करने के लिए सबसे आसान तरीका ये है जो मैं आपसे शेयर कर सकता हूं कि इन तमाम बात को यहूदी साजिश करार दे दिया जाए। ठीक है ना। यहूद और हनूद की साजिश है कि वो हमेशा जो है ना कुछ अरसे बाद हमारे इतने पारसा और इतने मोतबर हुक्मरान तबके को बदनाम करने के लिए एक पेंडोरा बॉक्स खोल देते हैं कि भाई इसकी इतनी जायदाद पड़ी हुई है, इसने 2 नंबर तरीके से पैसे कमाए हैं या 2 नंबर तरीके से पैसे लेकर गया है। ऐसी कोई बात नहीं है भाई, हमारे गुनाह बड़े अच्छे। और हर साल एमनेस्टी इंटरनेशनल या दीगर जो दुनिया में इदारे मौजूद है जो ये बता रहे होते हैं कि किस मुल्क के अंदर निज़ाम इंसाफ, निज़ाम मौश या निज़ाम अदल या किस तरह के निज़ाम, गुर्बत का निज़ाम, ठीक है ना, तक़सीम ज़र का निज़ाम, ये मॉनिटर करते हैं जो इदारे। वो हर साल जो है ना आपकी खिदमत में पेश करते हैं कि भाई इस मुल्क के अंदर ये सूरत हाल है, तो आप उस पर बिल्कुल कान ना धरा करें। इसलिए कि ये इदारे आप समझ लें कि वो BMX होती है ना, हर घर में झांक कर देखने वाली और दूसरों की बुराई निकालने वाली, तो वो ये काम करते रहते हैं हर साल। और ये बताते रहते हैं कि भाई ये खास करके पाकिस्तानियों के लिए बताते रहते हैं कि भाई आपका सिस्टम सबसे खराब, सबसे गंदा है, सबसे ज्यादा गरीब जो है वो आपके मुल्क के अंदर है, सबसे ज्यादा भिखारी जो आपके मुल्क के अंदर है, सबसे ज्यादा नाइंसाफी करप्ट इदारा आपके अंदर मौजूद है, सबसे ज्यादा बद इंतजामी आपके मुल्क के अंदर है। वो ये बताते हैं, हमें कान नहीं धरना उसके ऊपर। वो ये हर साल बताते हैं हमें किसी न किसी जराये से, किसी न किसी लीक्स के जरिए कि हमारे हुक्मरान माशाअल्लाह से इतने अमीर कबीर हैं कि अरबों डॉलर जो है ये इन्वेस्ट करते हैं प्रॉपर्टी की शक्ल में या किसी शक्ल में किसी दूसरे बैरून मुल्क जाके खरीदते हैं। और हर मुल्क के अंदर खरीद सकते हैं। फ्रांस है, यूरोप है, अपना अमेरिका है और अभी ये दुबई अरब अमारात के अंदर भी। तो ये खबरें लीक करते रहते हैं और आपको ये बताते रहते हैं, डराते रहते हैं कि भाई ऐसा है। लेकिन मैं इसको किसी और ज़ाविये से देखता हूँ। मैं ये देखता हूँ कि पाकिस्तान माशाअल्लाह इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर इतनी दौलत मौजूद है, इतनी फरावानी मौजूद है कि आम इदारे का एक छोटे से इदारे से लेकर बड़े इदारे से का बंदा भी अरबों डॉलर जो है वो रखता है अल्लाह के फजलो करम से। अल्लाह दे रहा भाई, ऊपर वाला जब भी देता है चप्पल फाड़ के दे रहा है, उनको चप्पल फाड़ के देता है, वो इस्तेमाल वैसे ही कर रहे हैं। तो सारी ये यहूदी साजिश है, इस बात को ध्यान में रख के। ये जितनी रिपोर्ट्स आती है ये साजिश होती है भाई, यहूदी साजिश है। असल बात यह है कि अल्लाह जब भी देता है चप्पल फाड़ के देता है और इन लोगों को नवाज रहा अल्लाह ताला। इनकी मेहनत है, इनकी काबिलियत है, इनकी सलाहियत है कि लाखों डॉलर ये कमाते हैं और बैरून मुल्क जाके प्रॉपर्टी बनाते हैं। हालांकि पाकिस्तान बहुत खूबसूरत मुल्क है, बहुत इंतहाई दर्जे का खूबसूरत और इंतहाई दर्जे का माला माल मुल्क है, हर वसाइल से बचपन से हम पढ़ते हुए आ रहे हैं। कुदरती वसाइल में माला माल, कुदरती नज़ारों में माला माल और दौलत की फरावानी। गरीब कोई नहीं, जहाँ गरीब भी खाने पीने का मोहताज नहीं है,
بلکہ یہاں تو ہمارے ظفر عباس بھائی جیسے لوگ جو ہیں وہ غریب کو بھی بکرا اور شتر مرغ تک کھلانے کو تیار ہے، کھلاتے ہیں، بلکہ کہتے ہیں کوئی غریب بھوکا نہ رہے۔ دنیا کو یہ نظر نہیں آ رہا ہوتا، یہودیوں کو، ہنود کو یہ نظر نہیں آ رہا ہوتا ہے کہ بھائی کیسا ملک ہے، اتنا زبردست ملک ہے یہ، کہ غریب بھی یہاں بھوکا نہیں ہوتا بھائی، وہ بکرے کھا سکتا ہے، غریب بھی یہاں پہ کھلانے والے موجود ہیں۔ تو یہ دولت جو ہے بھائی انہوں نے محنت سے کمائی ہوتی ہے، اپنے صلاحیت ہوتی ہے ان کے اندر کمانے کی، آپ کے اندر نہیں ہے تو آپ پھر وہ الگ بات ہے، وہ یہ کماتے ہیں اربوں ڈالر، 11 ارب ڈالر، 11 ارب ڈالر، آپ سوچ نہیں سکتے ہیں، کیلکولیٹر فیل ہو جائے گا آپ کا، اتنی دولت کی انویسٹمنٹ صرف دبئی کے اندر ہوئی ہے، یہ صرف دبئی کے اندر، دوسرے نمبر پہ ہم اس معاملے میں، دوسرے نمبر پہ۔ باقی یہودی سازش اتنی گہری سازش ہے کہ ہر اول نمبر اپنے پاس لے جاتے ہیں، بہترین انصاف کا نظام ان کے پاس، بہترین زراعت کا نظام ان کے پاس، تقسیم زر کا بہترین نظام ان کے پاس، عوامی سہولت کے لحاظ سے بہترین نظام ان کے پاس، اچھا انصاف کے لیے ججمنٹ، جج اور پولیس کے ادارے کا بہترین نظام ان کے پاس، یہ خود یہ اپنے آپ کو چیمپئن کہلاتے ہیں بھائی، یہ ٹاپ پہ رکھتے ہیں یہ نام، فلاں ملک، سویڈن، ناروے، امریکہ اور فن لینڈ اور ڈنمارک، یہ سب یہ جو ہے نا خود خام خواہ اپنے نام ڈال دیتے ہیں اوپر کہ ہم بھائی ٹاپ ہیں۔ بھائی ہم نہیں مانتے بھائی آپ کو ٹاپ، ہم ٹاپ ہیں بھائی، ہم چیمپئن ہیں بھائی، ہم بخشے بخشائے ہیں، ہم سے خطا ہو نہیں سکتی، وہ لوگ ہیں بھائی ہم۔ تو آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ زیادہ جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کے علم میں اگر یہ بات آ بھی گئی ہے کہ وہ چند وہ 2% طبقہ، میں ہمیشہ کہتا ہوں اپنی باتوں میں کہ 2% طبقہ جو آپ کے اوپر حاوی ہو گیا ہے، آپ کے اوپر سوار ہو چکا ہے، اور وہ طبقہ جو ہے وہ کس طریقے سے دولت بنا رہا ہے، اربوں ڈالر، آپ کے اختیار کچھ نہیں ہے، آپ کچھ کر بھی نہیں سکتے، اور نہ آپ کو کرنے کا یہ کام ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ادارے موجود ہوتے ہیں اس کام کو، میں بار بار کہتا ہوں، میرے پچھلے ولاگس کو آپ دیکھیں گے تو میں کہتا ہوں کہ یہ عوام کا کام ہی نہیں ہے۔ ٹی وی کے اندر ہر چینل پہ، جیو نیوز، ARY، 24 نیوز اور جتنے بھی بڑے چینلز ہیں آپ کھول کے دیکھیں تو دبئی لسٹ کا یہ ہے، تو اس نے ایسا کیا، اس نے ویسا کیا، فلاں کے، اور یہ اتنے ماشاءاللہ سمجھدار لوگ ہوتے ہیں یہ 2% طبقہ، کہ اپنے نام پہ اگر آپ ان کو کہیں کہ بھائی قسم کھا لو، تو یہ قرآن کی اور مسجد کی اور اللہ کی قسم بھی کھا لیں گے کہ میرے نام پہ کوئی پراپرٹی نہیں ہے دبئی کے اندر، فرانس کے اندر، امریکہ کے اندر، وہ سچ کہہ رہے ہوتے ہیں۔ انہوں نے ساری اپنی جائیداد جو ہے نا وہ اپنے بچوں کے نام پہ، اپنی بیگمات کے نام پہ کی ہوئی ہوتی ہے، قسم بھی کھا سکتے ہو، عدالت کے اندر کھڑے ہو کے باقاعدہ قرآن پہ ہاتھ رکھ کے قسم کھا سکتے ہیں کہ بھائی میری کوئی پراپرٹی نہیں ہے، خدا کی قسم، قرآن کی قسم، بالکل سچ کہیں گے۔ اور عوام کے لیے یہ ہے جو 98% طبقہ ہے جس سے میں بات کر رہا ہوں، آپ کی کرنے کا کوئی کام بھی نہیں ہے یہ، اس کے لیے ادارے ہوتے ہیں بھائی، اس کے لیے ادارے ہوتے ہیں، بڑے بڑے ادارے ہوتے ہیں، FIA، CIA، اینٹی کرپشن، پولیس، MI، M6 اور پتہ نہیں کتنے سارے ادارے ہوتے ہیں، جو ان کا کام ہوتا ہے BR، کہ بھائی آپ کی تنخواہ 50,000 1 لاکھ ہے، آپ 1 لاکھ ڈالر کی پراپرٹی کیسے خرید رہے ہیں وہاں پہ، کون پوچھے گا؟ آپ کا اور میرا کام نہیں ہے پوچھنے کا، یہ کام ہی نہیں ہے ہمارا پوچھنے کا، یہ ان کا کام ہے بھائی، ان کے پوچھنے کا کام ہے۔ اگر وہ استثنا قرار دیتے ہیں کہ ہاں بھائی سب صحیح چل رہا ہے، ٹھیک ہے بھائی، اب تک تو انہوں نے ایسے ہی کیا ہوا ہے، اب تک آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے، ایسے ہی کیا انہوں نے، کوئی گرفتاری، کوئی سزا کا کوئی رواج نہیں ہے اس ملک کے اندر، کوئی گرفتاری نہیں ہوگی، یہ آخری لسٹ نہیں ہے، میں آپ کو بتا دوں، یہ آخری لسٹ نہیں ہے، اس کے بعد جو طبقہ آئے گا، اس کے بعد جو ان کی نسل آئے گی نا، وہ بھی ایسے ہی کرے گی، ایسے لسٹ آتے رہیں گے، آپ سنتے رہیں گے، کیونکہ جس کا کام ہے کرنے کا وہ یہ کام نہیں کر رہا ہے۔ تو بھائی بتانے کی کیا ضرورت پڑی ہے غریبوں کو دل جلانے کی، بلے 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 کریں بھائی، کسی نے بنا لیا، اللہ نے دیا بھائی اس کو، یہی کہہ سکتے ہیں ہم۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ ولاگ آپ کو کیسا لگا؟ مایوس نہیں ہوئیے گا، کیونکہ امید رکھیے انشاءاللہ مستقبل ہمارا بہت اچھا ہوگا، تو یہ پیوستر ہے شجر سے، امید ہے باہر رکھ، آج نہیں تو کل انشاءاللہ بہت بہتر ہوگا انشاءاللہ، اور اللہ کی لاٹھی بے باز ہوتی ہے، صبر کریں، اللہ صبر کرنے والے کے ساتھ ہے، امید لگائے رکھیں، آنے والا کل انشاءاللہ بہت اچھا ہوگا ہمارا، اور کوشش میں لگے رہیں، غلط کام نہ کریں جس کی وجہ سے آپ کو شرمندگی ہو، آپ کی ذات کو شرمندگی ہو۔ اگلے ولاگ کے لیے مجھے اجازت دیجیے، آپ کا دوست ندیم۔ ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے، کمنٹ باکس میں اپنی آراء ضرور آگاہ کیجیے گا، اور دوستوں سے گزارش ہے کہ نئے دوستوں سے کہ سبسکرائب ضرور کریں چینل کو، خاص کر فیس بک کے جو دوست ہیں میرے،
ان سے درخواست ہے کہ یوٹیوب میں آ کے چینل کو سبسکرائب کریں، ندیم کو سپورٹ کریں. آپ کا بہت بہت شکریہ. سلام اور آداب.